بسم اللہ الرحمن الرحیم، سلسلہ سوال جواب کے ساتھ میں ہوں عادل امتیاز۔ ایک سوال پوچھا گیا کہ روزے کی حالت میں جھوٹ بولنے والے کے روزے پر کیا اثر پڑتا ہے، تو اس بارے میں یہ یاد رکھیں کہ جھوٹ بولنا کبیرہ گناہوں میں سے ایک بڑا گناہ ہے، اور قرآن حکیم میں اللہ رب العزت نے جھوٹ بولنے والے کی شدید الفاظ میں مذمت فرمائی ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منافق کی تین نشانیوں میں سے ایک نشانی جھوٹ بولنا بھی ارشاد فرمائی کہ منافق جب بات کرتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے۔ تو رمضان المبارک میں جب انسان روزہ رکھتا ہے تو روزہ رکھنا بھوکا پیاسا رہنے کا نام نہیں، بلکہ روزہ رکھنا اللہ رب العزت کی رضا کے ساتھ ساتھ روزے کے تمام آداب کے ساتھ اس روزے کو رکھنا مقصود ہوتا ہے۔ لہذا جو کوئی شخص جھوٹ بولے اور جھوٹی باتوں سے پرہیز نہ کرے تو اس کا روزہ اس کو وہ برکات اور ثمرات نہیں دے سکتا جس کا اللہ رب العزت نے روزہ دار سے وعدہ فرمایا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔